व्यूवर्स भी देख रहे हैं, शायद कोई अल्लाह का बंदा ऐसा हो जो आपसे शादी करना चाहता हो। हाँ, मैं चाहती हूँ कि मैं अगर शादी करना चाहती हूँ ना, मैं ऐसे बंदे से शादी करना चाहती हूँ जो काम करता हो, अच्छा हो, मुखलस हो। ये नहीं है कि आजकल के। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हूँ आपकी होस्ट ज़ोया अली। जी तो नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं समरीन, जिन्होंने एमए पास किया हुआ है, लेकिन इनकी कहानी बहुत ही दुख भरी है। इनका कहना है कि एक मामूली सा नौकर जिसने इनको जॉब का झांसा देके, इनको काम का झांसा देके इनके घर से यहाँ पर बुलाया और एक छोटे से कमरे में रख के काफ़ी टाइम, काफ़ी दफ़ा यूज़ किया और इसके अलावा काफ़ी और लोगों से भी यूज़ करवाया। इनका आईडी कार्ड, इनके पेपर्स वगैरह, इनके कागजात सारे उसने ज़ब्त कर लिए थे। आइए इनकी कहानी इनकी ज़ुबानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम समरीन है। समरीन, आपकी एज क्या है? मेरी 30। अच्छा, 30 साल की हैं आप माशाल्लाह से। मुझे ये बताएं कि आपकी क्या कहानी है, आप कौन से इलाके से यहाँ पर आई थी और मतलब किस तरह से एक बंदे के झांसे में आ गई आप? मैं जो है ना सियाईवाल रहती थी। मैंने एमएससी की हुई है और मेरी शादी हुई हुई है। मेरी एक बेटी और एक बेटा था। तो लड़के के साथ मेरी दुआ सलाम हुई। तो मुझे जो है ना फ़िल्मों में, ड्रामों में करने का बहुत शौक़ था। तो वो लड़का मुझे कहने लगा कि जी आपका शौक़ है तो आप मेरे साथ लाहौर चलो। तो मैं ना लाहौर तुम्हें ना काम करवाऊँगा। तो मैंने ना सोचा ना समझा, मैं उसके साथ ही आ गई। जब मैं उसके साथ आई तो उसने किराए पे एक घर लिया छोटा सा, तकरीबन वो 5,000 का मतलब रूम था। और मैं अपने कपड़े वगैरह सारा कुछ लेके आई थी। तो मसलन उसने 2-3 महीने मुझे रखा और यूज़ किया। उसके बाद जो है ना मेरा शनाख्ती कार्ड, मेरे मसलन जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह, सारा कपड़े वगैरह वो सारा कुछ वो लेके फ़रार हो गया। तो मैं जो है फिर ड्रामे के सिलसिले या फ़िल्मों के सिलसिले में स्टूडियो जाती है ना शुरू कर दिया। वो सिगरेट मैं समझती थी सादा, लेकिन वो चरस वाला सिगरेट होता था। ठीक है, मैं फिर इस तरह मेरा अब ये हाल हुआ पड़ा कि मुझे समझ नहीं आ रही क्या है कि अब मेरे पास कोई ठिकाना ही नहीं है। मैं कभी कहीं पे सड़कों पे सो रही होती हूँ, कभी कहीं जगह पे सो रही होती हूँ। वहाँ पे सड़क के पास एक पिकअप है, रात को वहीं पे जाके सो जाती हूँ। लेकिन वहाँ पे भी सोती हूँ तो लोग सोने नहीं देते। अक्सर लड़के बदतमीज़ी करते हैं, अक्सर लोग जो है ना मुझे छेड़ो छाड़ी करते हैं। तो मैं बहुत तंग आ गई हूँ इस ज़िंदगी से। तो मैं सोचती हूँ कि जो है ना ये ज़िंदगी मेरे लिए बेकार है। अब तो मैं परेशानी की वजह से पाउडर पीना शुरू कर दिया मैंने। आप मुझे ये बताएं कि आप कहीं मतलब आपने कोई जॉब वगैरह नहीं किया? आप माशाल्लाह से पढ़ी लिखी थी, एमएससी की हुई है आपने, आपको तो अच्छे से अच्छी जॉब मिल सकती थी। और फिर आप मुझे ये बताएं कि आपने फिर कुछ एक्ट्रेस बनने का जो ख्वाब देखा था, कुछ बनने का ख्वाब देखा था, उसको आपने ऐसे लोगों की वजह से बीच में ही छोड़ दिया? ज़ाहिर है मुझे कोई जॉब के लिए तो पहले मतलब जब मैं साहिवाल थी तो वहाँ कोशिश करती रही हूँ कि जॉब मिल जाए। जॉब नहीं मिली। फिर मैं जब ज़ाहिर है यहाँ पे आ गई तो इतना मैंने धक्के खाए। तो मुझे नौकरी कौन देता? मेरा हाल लोग देख के वो मुझे धक्के देते हैं, कहते तुम नशा करती हो, तुम पाउडर पीती हो। तो मैं फिर कैसे नौकरी करती? तो मुझे एक बात ये बताएं कि आपने फिर इतने मतलब बुरे हालात से तंग आके आपने शादी करने की कोशिश क्यों नहीं की? आप किसी अच्छे इंसान को देख के शादी कर लेती। मैं शादी किससे करती? हर कोई बंदा मुझे दगा दे देता, क्या देता था, मैं तुम्हें काम करवाऊंगा, मैं ये करूंगा। जब वो यूज़ करते तो फिर मैं उस बंदे से शादी करती ना जो मुझे पायदार नज़र आता, कोई मुखलस नज़र आता। मुखलस तो आपको पता ना आजकल कोई है ही नहीं। तो फिर मेरी शक्ल देख के कौन मुखलस होता? कोई घर रखने के लिए मुझे नहीं तैयार होता तो शादी की तो दूर की बात है। फिर शादी मुझे जब मैंने करनी थी तो मैं पहले ही मतलब यहाँ आती तो मैं कर लेती। लेकिन क्या मतलब वो उन्होंने मुझे यूज़ ही किया तो मेरा वैसे ही दिल टूट गया। क्योंकि जो काम नहीं करवा सकते वो कौन बंदा मुझसे शादी करता? बिल्कुल, ये बात तो है। और आप मुझे ये बताएं कि अब आपकी ज़िंदगी तो बड़ी मुश्किल में गुजरी है, आगे आपका क्या प्लान है? अभी मेरे ख्याल से आप 30 साल की हैं और आगे तो अल्लाह ने पता नहीं कितनी ज़िंदगी लिखी हुई है, आपने किस तरह गुजारनी है? इस तरह तो नहीं गुजरती ज़िंदगी जिस तरह आप गुजार रही हैं ना? अब मैं जो है ना बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मेरा जहन जो है ना काम करना छोड़ गया। मैं क्या करूँ? मैं जो है ना उस एक बेवकूफ़ी की वजह से मुझे आज ज़लालत हो रही है। ना मैं आगे की रही हूँ ना मैं पीछे की रही हूँ। अब तो मेरा समझ से बाहर हूँ। मैं करूँ तो करूँगा। किसी बंदे पे भी भरोसा करती हूँ, वो मसलन मुखलस नहीं होता, वो मुनाफिकत बंदा निकलता है। तो मुझे तो वैसे ही अब लोग देख के ना बट्टे मारते हैं।
اچھا تو لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر شادی تو میرے خیال سے بڑا مشکل ہے. ہمارے جو ویورز بھی دیکھ رہے ہیں شاید کوئی اللہ کا بندہ ایسا ہو جو آپ سے شادی کرنا چاہتا ہو, آپ کو سہارا دینا چاہتا ہو یا آپ کی ہیلپ کرنا چاہتا ہو, تو آپ چاہتی ہیں کہ کوئی بندہ اس طرح کا ہو زندگی میں, کوئی آئے اس طرح سے؟ ہاں میں چاہتی ہوں کہ میں اگر شادی کرنا چاہتی ہوں نا, میں ایسے بندے سے شادی کرنا چاہتی ہوں جو کام کرتا ہو, اچھا ہو, مخلص ہو. یہ نہیں ہے کہ آج کل کے منہ پہ میٹھی میٹھی ہاں میں تیرا ہوں, میں یہ ہوں, بعد میں وہ جو ہے نا دغا دے جاتا ہے, منافقت ہوتے ہیں. تو میں ایسا نہیں چاہتی کہ کوئی ایسا بندہ مخلص ہو, پیار کرنے والا ہو اور مجھے اس کا اپنا گھر ہو, میں اس کے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہوں. آپ کے جو پہلے والے بچے تھے اور جو ہسبینڈ تھا وہ سب کدھر گیا؟ آپ نے کبھی نہیں واپس کوشش کی میں دیکھوں, میں جاؤں, میرے بچے کیا کر رہے ہوں گے؟ کچھ آپ کو اتا پتہ نہیں ان کا؟ نہیں, میں جو ہے نا جاتی ہی نہیں ہوں. مجھے بالکل وہاں کا کسی کو پتہ ہی نہیں میں کہاں رہ رہی ہوں کہاں نہیں. نہ ان کے نمبر میرے پاس ہے, نہ میرے پاس تو اب وہ چھوٹا سا ایک موبائل ہی ہے, تو وہ ان کا نمبر تو میرے پاس ہے ہی نہیں, میں کیسے پتہ کروں؟ یہ بات تو ہے. تو آپ کے بچے کتنے سال کے تھے جب آپ ان کو چھوڑ کے آئی تھیں؟ میرا ایک بچہ تھا 2 سال کا, ایک بیٹی جو تھی نا وہ 3 سال کی تھی. اچھا 3 اور 2 سال کے. ان کے ابو زندہ تھے اس ٹائم پہ؟ ہاں جی وہ زندہ تھے, لیکن وہ اتنا کماتے نہیں تھے, ٹھیک ہے نا. میں نے کہا چلو وہ بھی تھوڑا بہت کما لیں اور میں بھی کما لوں. لیکن جب اس لڑکے کے جھانسے میں آ گئی, پھر دوبارہ میں نے پلٹ کے نہیں دیکھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے, کیونکہ میں پلٹ کے دیکھتی تو گھر والوں کو شک ہو جاتا یہ فلانی جگہ پہ, پھر انہوں نے آ کے مجھے مار ڈالنا تھا. یہ بات بھی ہے. لیکن آپ سوچیں ابھی بھی تو آپ کی جو زندگی آپ گزار رہی ہیں, نشے کر رہی ہیں, یہ بھی تو موت کی طرف ہی آپ کو لے کے جا رہی ہے. تو کیا پتہ آپ کے وہ معاف کر دیتے گھر والے, آپ کے ہسبینڈ آپ کو معاف کر لیتے, آپ کے بچے آپ کو معاف کر لیتے, واپس گلے کے ساتھ لگا لیتے, ایسے بھی تو پاسبل تھا نا. میں نے اس وقت نا لڑکے کے پیار میں اتنا وہ مگن ہو گئی تھی کہ مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی. اب بھی سوچتی, میں یہ سوچتی تو میں چلی جاتی واپس. میں نے یہی سوچا کہ میں واپس جاؤں گی تو گھر والے جو ہے نا مجھے قبول نہیں کریں گے, کیونکہ میرا والد صاحب اور بھائی بڑے سخت تھے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ جس لڑکے کے ساتھ یہاں پر آئی تھی لاہور میں, وہ اس لڑکے سے آپ کو پیار تھا, اس نے پیار کے جھانسے میں آپ کو پھنسایا ہوا تھا؟ ہاں جی, وہ میرے ساتھ نا موبائلوں پہ باتیں کرتا تھا, نیٹ پہ بھی باتیں کرتا تھا, واٹس ایپ پہ بھی باتیں کرتا تھا. تو بڑے مثلاً مجھے کہتا تھا میں تمہیں یہ کروا دوں گا, میں وہ کروا دوں گا, یہ جب میں اس کے ساتھ آئی تو دیکھا تو وہ تو بالکل ہی ناکارہ لڑکا تھا. اچھا بس اس نے آپ کا یوز کیا, 2-3 مہینے آپ کو رکھا, پھر آپ کو برباد کر کے چھوڑ کے چلا گیا. تو آپ پھر مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی لڑکیاں, ہماری جو ویورز, اگر کوئی لڑکی دیکھ رہی ہو ہمارا چینل, اور اگر وہ اس فیلڈ میں آنا چاہ رہی ہو اور اس کو بھی کوئی جھانسا دے رہا ہو, اس طرح کے کافی لوگ دیکھیں سوسائٹی میں, کافی لوگ ہیں جب دیکھتے ہیں کہ کوئی لڑکی کچھ بننا چاہ رہی ہے, باہر نکلنا چاہ رہی ہے گھر سے, تو وہ اسی طرح لڑکیوں کو یوز کرتے ہیں. تو آپ لڑکیوں کو کیا میسیج دینا چاہیں گی؟ میں لڑکیوں کو یہی میسیج دوں گی کہ کسی پہ اعتبار نہ کرو, چاہے لڑکی ہے, چاہے لڑکا ہے, چاہے کوئی بھی ہے. اگر آپ کو ان سے پیار ہے نا تو پہلے اس کا اسٹینڈرڈ دیکھو, اس کا گھر بار دیکھو کہ آیا یہ لڑکا میرے ساتھ سنسیئر ہے کہ نہیں ہے. خاص کر کے آوارہ لڑکے بھی ہوتے ہیں نا جو مثلاً گھر کو کھانے کے لیے نہیں ملتے, اور وہ نیٹوں پہ یہ جو واٹس ایپ ہے نا, اس پہ تو آپ بالکل بھروسہ نہ کرو لڑکوں پہ, نہ فونوں پہ بھروسہ کرو, پہلے اس کی حقیقت دیکھو پھر اس کے بعد کام کرو. یہ میں سب کو یہی میسیج دوں گی کہ ادروائز جتنی بھی لڑکیاں ہیں یہ کبھی بھی کام نہ کریں. تو ناظرین آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایم ایس سی پاس کر کے بھی ایک لڑکی کسی لڑکے کے پیار کے جھانسے میں آ سکتی ہے, کسی انسان کی باتوں میں, جتنی چپڑی باتوں میں آ کے اپنی, میں کہتی ہوں خوشحال زندگی, اپنے بچے چھوڑ کے, ان کی خواہش تھی کہ میں ایکٹریس بنوں, میں کچھ بنوں, میں میڈیا میں جاؤں, اور آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کیا ہوا ان کے ساتھ. اور وہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے ایم ایس سی کر کے بھی جابس کے لیے بڑا اپلائی کیا, مجھے کہیں پہ بھی جاب نہیں مل رہی تھی سہیوال میں. تو ایسا صرف سہیوال میں نہیں ہے, میرے خیال سے پورے پاکستان میں ایسے ہے کہ بہت ساری پڑھی لکھی لڑکیاں جو ہیں وہ جابس کے لیے ٹرائی کرتی رہتی ہیں, لیکن ان کو جاب ملتی ہی نہیں ہے, کیونکہ ماشاء اللہ سے ہمارے پاکستان کے جو لوگ ہیں, جو ہمارے معاشرے کے لوگ ہیں, ان کا دماغ میرے خیال سے کافی اور طرف جا رہا ہوتا ہے. وہ یہ نہیں سوچ رہے تھے کہ پڑھی لکھی لڑکی تو ہم اس کو جاب پہ رکھ لیں, ان کی ڈیمانڈز ہی کچھ ڈفرینٹ ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے میرے خیال سے عزت دار گھروں کی لڑکیاں جو ہیں وہ اگر کوئی غلط قدم اٹھاتی ہیں تو میرے خیال سے ان کو بھی قیامت والے دن نا اس چیز کا حساب دینا پڑے گا. اور اس کے علاوہ آپ ان کی زبان سے سن رہے ہیں کہ اسٹوڈیوز میں اور چینلز میں کافی سارے اس طرح
طرح کے درندے، اس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس طرح کی غلط حرکات کر رہے ہیں، جو نئی لڑکی آ رہی ہے یا نئے لوگ آ رہے ہیں اس انڈسٹری میں آنے کے لیے، میڈیا انڈسٹری میں، تو ان کو یوز کرتے ہیں، ان کو اپنی باتوں میں لا کے ان کو یوز کرتے ہیں. تو میرے خیال سے حکومت پاکستان سے تو ریکویسٹ یہ ہے کہ ان کو چاہیے کہ جو بھی نئے آرٹسٹ آتے ہیں ان کے لیے کوئی پلیٹ فارم بنائیں یا پھر کوشش کریں کہ اس طرح کے لوگوں سے ان کو بچا سکیں. میرے خیال سے ہم سب کی ذمہ داری ہے، ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنی اپنی جگہ پہ اس بات کو سیریس لیں اور دوسرے لوگوں کو بچانے کی کوشش کریں، اپنے آپ سے بھی اور دوسرے لوگوں سے بھی. تو اسی کے ساتھ ساتھ میں اور سمرین آپ سے اجازت چاہتی ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ اسٹوری میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.